الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. علم المقامات بنیادی طور پہ ایک ایسا فن ہے کہ جس میں آپ قرآن کریم کو خوبصورت انداز سے تلاوت کرتے ہیں, یعنی جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ قرآن کریم اللہ رب العزت کا خوبصورت کلام ہے, تو اس کو پڑھنے کے اعتبار سے اسی خوبصورتی کا ارادہ کرنا اور اسی خوبصورتی کے کو اس کا حصہ بنانا, یہ اصل مقصود تھا کہ قرآن کریم کو اپنی خوش آوازی کے ساتھ ایک زینت دینا, جیسے کہ حدیث پاک میں کلمات استعمال ہوئے ہیں زین القرآن بھی اسواز کو, تو ان تقاضوں کو روئے کار لاتے ہوئے ہم قرآن کریم کو خوبصورت لحن کے ساتھ پڑھنا. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں اسی طرح قرآن کریم کے نور سے امت مسلمہ کو منور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.